اسلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، تبھی شبھی ٹھیک ہے۔ آج میں تو بہت دلچسپ ویڈیو دکھاؤں رہا کسان کے باڑے چ۔ پہلے ایک بنائیے تو وہ ذریعے اندر ویوز چنگے آ گئے۔ میں کہ کیوں نہ بھائی بڑا چھوڑا کسان کیونکہ پانی لینے سارا کوئی تو کوئی ویڈیو مل سی شہر براہ تو ویڈیو کو لازمی دیکھنے کیونکہ تصویر تو پانی لینے کہ نہیں بھی تو میں اج پانی لا تری کہتا جڑے جڑے حالات ہونے کیا کیا وچ کرنا پوندے کیویں پانی دیکھنا پوندے کیویں ٹکے بدلنے پوندے سارا کچھ ہی تو کوئی ویڈیو دے وچ مل سی۔ تے باقی جڑے دھیات لین او ہی ویڈیو تو مزہ چاویں تے او تو میں مزے والے اس ویڈیو چوینا کال میں کہ سب تو پہلے چینل کو سبسکرائب مار گنو۔ تے اے یار میں کول موبائل کھنا منڈو ایک جگہ تے وال تو گھو ویڈیو دیکھنا سامنے رکھنا یہ تھوڑا بہت گھبنی پہ بھی کھا لے تو یہ اس پکھے جو پی ڈو ٹکے ہیں نا ڈو پکھے دے پکھے ایک دے ڈو ٹکے ہیں تو ایک ٹکا لگا پہ ایک کو ٹھیک ہے۔ تو پل گال میں کہ یہ بدھن بدھ دے وال تو کوئی گھام ویو دکھے نا بھی ٹھیک ہے یہ بدھنے نا پاں کیونکہ پکھی پانی تھی ٹکا بدھن تو پہلے پہلے سیڈ دیکھتے ہیں جتی لمیلی ہوتی ہے میں جتی لا کے دھوڑ میں پہ ٹکا بدھن کیونکہ اس پکھے پانی فل تھی چکا ہے میں کو پانی لگ چکا ہے پہنچ گیا ہر پودے کو پانی تو آپ اس ٹوکے کو بات دے ہوں اگلی پکھے کو لڑے تھے اس ٹوکے کو سب تو پہلے بدھے دیتے آپ ٹھیک ہے۔ اس سامنے ویو چیک کر رہے تھے ٹوکے کو میں چپیڑ بدھ لیتے ہوں اتنے بہتے تھے اگو ٹوکا مطلب لڑے تھے اگلی پکھے ٹھیک ہے یہ ٹوکا آپ لڑنا جانے کہیں پھنسی پہ اس پکھے پانی لاؤنا آپ نے ٹھیک ہے۔ باقی ویو چیک کر سا ایڈو پانی آتا پیے ایڈو پانی آتا پیے ٹھیک نہیں تاس کا ٹکا لوڑا پانی دیکھو فاسٹ پیٹے پہ پیے دیکھ سا چیک کر سا دیکھو بہت فاسٹ پیٹے پانی آتا پی دیکھنا چیک کر سا پھر گال میں کہ ہونا جڑے پانی پیچھے لوڑنا بنے کھالا ہوتا ہے نا کچے کچے تو پانی پیچھے لوڑنا کا خطرہ ہوتا ہے بئی مکی ہوں آپ میں پیسے بوالی مارن کی دیکھ بھال کر میں پیسے کتنے لوڑا تو کہیں پیا اگر جیتے لوڑا پیے تو کتنے وہاں بدھے سوں تو والا میرے نال کیوں آپ بوالی مرے ٹھیک ہے بالکل یہ سامنے پلی سڑک رستہ اتھو پانی رہتا اتھو نکلتا ہے سیدھے کالج پانی نکلتا ہے یہ رستہ وغیرہ ہے رستہ پلی بناتے نا رستہ بنا رکھے تھے تاکہ والی کالج لڑے نا پر پانی لڑنا ختم ہوتا ہے میں تو پلی بنائی ہوئی ہے تو بھی وہ بکرا کھڑا ہے میں تو غور کرتا رہتا کرا کہ میں گھمانا پڑے ہونے تو بکرے بلان چیتے اپو جیسے ٹویل تھے ہونے چکر شکر لاگ دی پانی دیکھا پیا وہ کر دیکھ دیکھ بھال کر کے بلاؤ آپ اتنے آنے کرنے پیسے مل سن چاہ نمی ویڈیو نہ تب تک کے لیے اللہ حافظ بائے۔